محمد کی شریعت کا خلاصہ اور ہوتا ہے محمد کی اللہ جانے کیڑا بندہ ہے جڑا کہتا ہاتھ بلند نہیں ہوا اللہ کی قسم ہے امام حسین دی مرنگ لاوے نہایت وجہ جانا بندے نی بندیاں دے عقیدے بولے واہ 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 جس بندے نوں ناگے نی پڑھ کے دس ایمان دودھ پیوائے او بولے گا دوسرا نہیں بولے گا واہ واہ یا علی یا علی یا علی زندہ اپنے جاگن کا اپنے ہومن کا اچھا سٹوڈنٹ وہی ہوتا ہے جڑا اپنی آ کے حاضری لواوے بسم اللہ بسم اللہ کیا کہنا جن غائب ہو جانے حاضری وہ لگتی ہے جن آ کے اتنے آخنا یس سر جی بسم اللہ بسم اللہ مینو نہیں آخنا وقت دے امام نو آخنا نیازے مولا نہایت مجھے چاہنا جسے ترکہ سمجھ لے وہ اساسہ اور ہوتا ہے بزرگو آجو بسم اللہ آجو آجو بسم اللہ آپ آئیں گے تو پھر میں چار مصرے پڑھوں گا بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد جسے ترکہ سمجھ لے بسم اللہ جسے ترکہ سمجھ لے وہ اساسہ اور ہوتا ہے محمد کی شریعت کا خلاصہ اور ہوتا ہے محمد کی شریعت کا خلاصہ اور ہوتا ہے حسین بن ان بٹھا یار ان بٹھا یہ بسم اللہ جسے ترکہ سمجھ لے وہ اساسہ اور ہوتا ہے محمد کی شریعت کا خلاصہ تیری خیر ہوئی میں لگتا ہے مطلب بھائی چھٹنی پونی پڑھو جی پڑھو جسے ترکہ سمجھ لے وہ اساسہ اور ہوتا ہے محمد کی شریعت کا خلاصہ اور ہوتا ہے حسین ابن علی نے سر کٹا کے یہ بتایا ہے صحابی اور ہوتے ہیں نواسا اور ہوتا ہے